نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، پالتو جانوروں کو کسی مقصد کے لیے، کسی فائدے کے لیے، کسی منفعت کے لیے خصی کرانا، نیوٹر کرنا، سپینگ کرنا جائز ہے. بلی، بلا، اسی طریقے سے لوگ مختلف جانور گھروں میں پالتے ہیں. تو اس نیت سے تو نہیں کہ ان کو کون کھلائے گا، یہ باہر گھومتے پھرتے ہیں اور ان کی آبادی کم ہو جائے تاکہ مشکلات نہ ہو، تو اس طرح کی نیت تو اچھی نہیں ہے. لیکن اس لیے کہ وہ پھر گھر کے اندر رہتے ہیں اور اس کے نتیجے میں پالتو، مثلا بلا اگر ہے تو وہ خاص آوازیں نکالتا ہے گھر کے اندر، اگریشن اپنا شو کرتا ہے، مختلف چیزوں کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، محلے میں اور بلیاں وغیرہ اس سے پریشان رہتی ہیں اور وہ چھڑکاؤ کرتا ہے اپنے مادہ منویہ کی جگہ جگہ اپنی ٹیریٹری بنانے کے لیے. تو یہ ساری چیزوں کے نقصان ہوتے ہیں. تو اس سب سے بچنے کے لیے اگر نیوٹر کر لیا جائے تو جائز ہے.